कॉलर आ गए, वेट कर रहे थे इस सेगमेंट का। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बात कर रहा है, कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम, सानिया बात कर रही हूँ रावलपिंडी से। जी सानिया, बताइए क्या सवाल आपका? जी, मेरा ये सवाल था कि मेरे अम्मी और अब्बू दोनों बीमार हैं जी, और मेरा भाई है वो भी माजूर है, यानी कि उसको ना ज़हन का थोड़ा सा इश्यू है, तो उनकी देखभाल के लिए सिर्फ मैं ही हूँ और मेरी उम्र जो है वो 23 ईयर्स है। तो जो हमारे ख़ानदान वाले या जो लोग हैं वो कहते हैं कि बेटी की आप शादी करते हैं, लेकिन इन तीनों का यानी कि इनका मेरे सिवा कोई भी नहीं है, यानी कि अगर मैं 1 घंटे के लिए भी इनको अकेला नहीं छोड़ सकती। अल्लाह तो मेरा बच्चा, अल्लाह आपको सबसे पहले तो वजीफ़ा भी पूछेंगे, दुआ भी पूछेंगे, लेकिन अल्लाह आपको इसका अजर दे। इस दुनिया में भी आपकी मुश्किलात कम हो और अल्लाह ताला उस जहान में भी आपको इसका बहुत अजर देगा, बहुत ज़्यादा। बहुत सारा प्यार मेरी तरफ से, बहुत सारा प्यार। और शहरियार साहब आप बताएंगे आपके लिए एक और कॉलर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी फरमाइए। जी मैं खालदा बात कर रही हूँ लकी महमद से। जी खालदा, कहिए क्या पूछेंगी? जी मेरा एक बेटा हुआ है और मेरे हस्बैंड के है ना, उनकी 6 बहनें हैं, वो इकलौता है। सॉरी, दोबारा रिपीट कीजिएगा, क्या कहा आपने? आपका बेटा हुआ है? जी अब मैं दोबारा मतलब बच्चे चाहती हूँ, अब होते थे नहीं। अच्छा, एक बेटा है और अब मजीद औलाद नहीं हो रही आपकी। ठीक है, ठीक है, अब दोनों चीज़ों के ऊपर बात कर लेते हैं। तो पहला वाला मसला शहरियार साहब, बच्ची कह रही है कि दोनों माँ बाप बीमार हैं और भाई माजूर है, लेकिन ख़ानदान वाले प्रेशराइज कर रहे हैं कि बच्ची की शादी करें, तो वो बच्ची तो खुद बड़ी कश्मकश में है, मुश्किल में है। आप क्या कोई दुआ बताएंगे, कोई मशवरा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। वाकई बड़ी क्रिटिकल पोजीशन है, लेकिन हर एक का मददगार अल्लाह ही है, उसी को पुकारना चाहिए। एक दुआ आपको रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम की बड़ी प्यारी दुआ है, हुज़ूर ने अपने सहाबा किराम अलैहि रिज़वान को बताई थी जब वो बहुत मुख्तलिफ और शदीद हालात में थे। तो ये भी शदीद हालात में हैं बेटी हमारी, तो ये अगर ये दुआ पढ़े ना तो इंशाअल्लाह इस दुआ का मैं मफ़हूम भी आपको बताता हूँ। हुज़ूर ने फरमाया इस तरह कहो, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मे वल हुज़न, ए अल्लाह मुझे तू, मैं पनाह चाहता हूँ तेरी हर किस्म के मसाइब और अलाम और हुज़न और गम से। व अऊज़ु बिका मिनल आजिज़ वल कसल, और मैं इसी पनाह में आता हूँ कि तू मुझे ज़िल्लत और रुसवाई से भी हो जाए, आजिज़ी लोगों के सामने मैं आजिज़ी करूँ, और मुझे सुस्ती से बचा। व अऊज़ु बिका मिनल जुब्न वल बुख़ल, और तू मुझे बुज़दिली और ये कंजूसी से बचा। व अऊज़ु बिका मिन गलबति दैनी व कहरिर रिजाल, और तू मुझे कर्जे से भी बचा और लोगों के कहर से भी बचा। इतनी जामे दुआ है ये दुआ, ये पढ़ें, अल्लाह ताला कहाँ से असबाब करेगा, इनके भाई कैसे इंशाल्लाह सही होंगे, अल्लाह उनके लिए क्या वसीला बनाएगा, ये अल्लाह के इख्तियार। और शहरियार साहब, इस कॉल के बीच में मैं ये भी सोच रही थी कि कोई भला इंसान ऐसा जिसके अपनी जिम्मेदारियां ना हो इतनी ज़्यादा, अगर वो इसके साथ बच्ची के साथ रहे और मिलकर दोनों ख्याल करें तो कितना अच्छा। राबिया, अल्लाह दोनों को बड़ा जलाल, अल्लाह वादुल्लाह शरीक की इज़्ज़त और जलाल की कसम, हमारे ईमान पुख्ता नहीं है। अल्लाह वो है जो पहाड़ों से पत्थरों से पानी निकाल सकता है, जो अदम से वजूद में ला सकता है, जो सारी कायनात का मालिक व मुख्तार है। हमारा उसकी यकीन के ऊपर लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, वो जो कहता है ना मैं तुमसे फिर हर नेमत के बारे में सवाल करूंगा, ये यकीन एक नेमत है, अल्लाह पे यकीन होना एक नेमत है, वो आज हमारे पास नहीं है बदकिस्मती से। आप यकीन रखें बेटा, ये दुआ पढ़ें, इंशाल्लाह आपको ये दुआ दे देंगे। आप पीसीआर से ले लेना, मैंने इनको दे दी हुई है। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मे वल हुज़न व अऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ वल कसल व अऊज़ु बिका मिनल जुब्न वल बुख़ल व अऊज़ु बिका मिन ग़लबति दैन व कहरि रिजाल। रोज़ाना कम अज़ कम 11 बार पढ़ के हाथ उठा के दुआ मांगे, या अल्लाह तू वसीला बना दे, अल्लाह करीम करम करे। मेरा बच्चा, अगर आपको किसी भी फाइनेंशियल सिचुएशन, मतलब कोई ऐसी मुआशी तौर पर किसी चीज़ की ज़रूरत है, तो आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर मुझसे रब्ता कर लो या दोबारा यहाँ कॉल करके अपना नंबर लिखवा दो, तो वो भी जो मुझसे हो सकेगा, हमसे हो सकेगा, सबसे मिलकर वो भी हम कोशिश करेंगे। आपने खुद नहीं किया सवाल, इसलिए मैं आपको ज़्यादा दिल से ही ऑफ़र कर रही हूँ कि बेटा अगर इस तरह की कोई चीज़ हम अपनी तरफ से कर सकते हैं तो हम हाजिर हैं। शहरियार साहब, मैं ये सोच रहा था कि ये इस तरह की सिचुएशन के अंदर अगर कोई इंसान है तो उसका हल क्या होना चाहिए? ये वज़ाइफ तो बिल्कुल ठीक है, उसकी अल्लाह ताला आसान करे, उसके लिए उसकी मुश्किल को आसान करे अल्लाह ताला, लेकिन अगर हम देखें प्रैक्टिकली तो इस तरह की सिचुएशन का हल क्या हो सकता है? इस तरह की सिचुएशन का हल खानदान के बड़े करते हैं, बड़े करेंगे। हकम
جو حاکم ہوتے ہیں نا، جن کی بات مانی جاتی ہے، سنی جاتی ہے، جو بڑے ہوتے ہیں، ان کو آگے آ کے آنا چاہیے. خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، یہ کل حکم بچیں گے نہیں اللہ سے. یہ آسانو کی او جی وہ جانے وہ خود ہی کر دیں. ارے بھائی تم بڑے ہو، تم پر اللہ نے یہ ذمہ داری ڈالی ہے کہ تم آگے بڑھ کر اپنے خاندان کے مسائل کو حل کرو. شورا ہونی چاہیے، بیٹھ کے مشورہ ہونا چاہیے. رسول کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس نے مشورہ کیا وہ کبھی شرمندہ نہیں ہوا. ہم مشورے ہی نہیں کرتے. ہمیں کیا ہوتی ہے یار میرے بارے میں نے مشورہ کر لیا، یار میں کاروبار کتنا بناؤں، اس کو تو میرے کاروبار کے بارے میں پتہ چل جائے گا، میں اتنے نوٹ کما رہا ہوں، میری بیوی کو، میرے سسر کو، میری ساس کو پتہ چل جائے گا. میں آپ کے کہ مجھے سب کچھ پتا ہے. آج کل کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ہر انسان کو لگتا ہے کہ اسے سب کچھ پتا ہے، کچھ پڑھنے کی کسی چیز کا ایکسپیرینس حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور میں یہ سوچوں شہریار صاحب، ان کے دیکھو خود بچی کی جو جوان ہے، ظاہر ہے بھائی بھی جوان ہے، کس طرح وہ بیچاری اس کا خیال کرتی ہوگی. میں بالکل مطلب اللہ تعالیٰ، میں معذرت آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں. پہلے عرب کلچر میں یہ ہوتا تھا، جن کے گھر جوان بچیاں ہو جاتی تھی نا، 1 2 3، یا تو ان کے گھروں میں درخت ہوتے تھے تو اپنے درختوں میں نا وہ کپڑوں کی لیر کہتے ہیں، کیا بولتے ہیں، ٹکڑے بانٹ دیتے تھے. 1 2 3 بھائی ہمارے گھر 3 بچیاں جوان ہو گئی ہیں، رشتے بھیجو. اس طرح یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہوتی تھی معاشرے میں. ہمارے معاشرے میں اب انڈرسٹینڈنگ ہے. اب تو یہ کہ بس یہ اس کو میں دھکا دوں، اس گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور دو. یہ کیوں آگے بڑھ گیا؟ میں کیوں نہیں آگے بڑھا؟ حسد آ گیا، رشک چلا گیا. حسد یہ ہے اس کی نعمت چھن کے مجھے مل جائے. اتنا انہوں نے دیکھو ایک ڈیپ بات کی ہے، اتنی زبردست بات. اور رشک یہ واہ واہ سبحان اللہ، دانش تیمون، اللہ اس کو اور نعمتیں دے، یا اللہ مجھے بھی جیسا کر دے. ہاں دعا یہ ہونی چاہیے نا. ہم یہ رشک ہے، ہائے ہائے سبحان اللہ. اگر یہ ایسی بچی ہوتی نا جس کا باپ کوئی بڑا افسر ہوتا، جس کے گھر بہت سارے پیسے ہوتے، تو ڈھیروں رشتے لگے ہوتے. خود اگر اپاہج بھی ہوتی تو بھی رشتے آتے، تب بھی آتے رشتے کہ جی جہیز بہت ملے گا. ویسے مدینے سے الحمدللہ مجھے آج دوپہر کو آ چکا ہے زور سے، تھوڑی دیر پہلے حضرت کے لیے رشتہ ہے مدینے سے. صاحب نے مجھے کہا کہ بھائی میری طرف سے ابھی میں بتاؤں گا، لیکن ابھی سب کے سامنے. ابھی آپ کیا پڑھ رہے تھے؟ میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، الحمدللہ مدینے سے آیا ہے. کیا بات ہے، بالکل مسجد نبی کے پاس ان کا ہوٹل ہے. ان صاحب نے کہا یار یہ تمہارے جاننے والے ہیں؟ میں نے کہا ہاں. کہتا یار پھر میں تمہیں بتا رہا ہوں. زبردست بھائی، ابھی کروائیں. میں تمہیں کہتی ہوں چٹ منگنی پٹ بیاہ اسی مہینے میں، اس رمضان میں ہی ہو جائے. اولاد کے لیے ایک بیٹا ہے لیکن اور اولاد نہیں. وہ یوں دعا کریں، ربی حبلی من الصالحین، اے اللہ مجھے صالح اولاد عطا فرما. روزانہ 100 بار یہ دعا مانگا کریں، انشاءاللہ العزیز اللہ نے. اور جو ایک بچہ ہے میری بہن، اس کی اچھی پرورش کرو. اللہ تعالیٰ اور اولاد دے، لیکن جو اولاد ہے اس کی اچھی تربیت، اس کی اچھی پرورش کرو. اس کی تعلیم پر جتنا ہو سکے وہ لگاؤ، تاکہ وہ بچہ آپ لوگوں کا سہارا بنے. ایک اور کالر ہے. آپ بھی کہہ رہے تھے نا کہ ڈاکٹر کو دکھانا بھی ضروری ہے. دیکھیں یہ بالکل بات ہوتی ہے. اچھا بات لوگ کہتے ہیں اس بات کی ٹیکنیکلٹیز جو ہیں، میں آپ سے عرض کروں، بعض لوگ کہتے ہیں جی ہمارے 2 بچے ہیں آلریڈی، اب بچے نہیں ہو رہے. تو بھائی میں ان سے کہتا ہوں کہ کیا آپ لوگ میڈیکل ٹیسٹ وغیرہ کروایا ہے؟ وہ کہتے ہیں نہیں جی ہمارے پہلے بچے ہیں. وہ یار یہ کس نے کہہ دیا کہ اگر پہلے بچے ہیں تو اب بچے ہونا ختم ہو گئے یا کچھ رک گئے؟ اس کے اندر تمہاری کوئی غلطی نہیں ہو سکتی. اور ہمارے یہاں ایک بڑا کانسیپٹ، کڑی نو چیک کراؤ ہے بانج نہ ہوئے. او بھائی پہلے منڈے نو چیک کرو، یہ تو انفرٹائل نہیں ہے. اگر یہ کہہ دیں لڑکی کے بھی خاندان والے کہ لڑکے کو چیک کروائیں تو برا مان جاتے ہیں. بہت برا مان. دیکھیں اس میں کوئی برا منانے والی بات نہیں ہے. آپ اتنی بڑی باتیں اور اتنی بے حیائی والی باتیں کر جاتے ہیں، اس میں تو شرم نہیں آتی لوگوں کو. یار یہ تو جائز کام ہے، شرعی کام ہے. شرع میں کہتے ہیں شرم نہیں. آپ کو پوچھنا بھائی جاؤ ڈاکٹر کے پاس جاؤ، چیک اپ کرواؤ، نو پرابلم یار. واٹس اے بگ ڈیل ان اٹ؟ نتھنگ. ہمیں ایک ڈسٹرکٹ جیل ملتان سے کال آئی ہے. محمد حسنین جو کہ 302 کے مقدمے میں پیشی کے لیے آیا ہوا تھا، کورٹ سے اس نے کسی سے فون لے کر یہاں پہ کال کی، اور ہماری ٹیم کے ممبر نے، علی بھائی نے ویڈیو کال پہ اس سے بات کی ہے. اس نے کہا کہ ناجائز مقدمہ ہے اس سے چھٹکارے کے لیے. تو علی بھائی نے پوچھا کہ آپ کو ہماری ٹرانسمیشن کا کیسے پتا اگر آپ قید ہیں؟ تو اس نے کہا ہم جیل میں دیکھ رہے ہیں ٹرانسمیشن سب. تو وہاں سے جب میں انتظار کر رہا تھا، جی سزائے موت ہوئی بھی ہے، 302 کا قیدی ہے، ظاہر ہے سزائے قتل کا قیدی ہے نا، قتل کا ہے نا. اور اس نے کہا ناجائز ہے تو اس کے لیے وظیفہ. تو انشاءاللہ کل اس پر آتے تفصیل سے بات کیجیے گا. تو لیکن کہاں ٹرانسمیشن دیکھی جا رہی ہے، اور پھر اللہ کس طرح سے راستے بنا کر، ظاہر ہے انہوں نے یہاں پر ویڈیو کال کی، ٹیم نے بات کی. دیکھیے محفل رمضان لائیو ٹرانسمیشن روزانہ دوپہر 3 بجے سے شام 7 بجے تک صرف گرین انٹرٹینمنٹ پر.